السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین، ایک غمناک خبر موصول ہو رہی ہے کہ خانقاہ طیبیہ واحدیہ بلگرام شریف کے سجادہ نشین طاہر ملت حضرت سید طاہر میاں صاحب قبلہ وصال فرما گئے ہیں۔ بلگرام شریف کے سجادہ نشین طاہر ملت حضرت سید طاہر میاں صاحب قبلہ آج تقریباً 5 بجے وصال فرما گئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے درجات میں بلندی عطا فرمائے اور اہل سنت و جماعت کو آپ کا نعم البدل عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین علیہ الصلاۃ والتسلیم۔